أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب اکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو حکم فرمایا, اس آیت مذکورہ میں فرمایا کہ قل, اے حبیب آپ فرما دیجئے, لوگوں سے آپ کہہ دیجئے, اپنے امت سے فرما دیجئے, لا اسألکم علیہ اجرا, اے لوگو میں تم سے اس دین کے پہنچانے پر, ہدایت کی بات تم تک پہنچانے پر, اس پر میں تم سے کسی قسم کے اجر کا, بدلے کا سوال نہیں کرتا. الا المودۃ فی القربیٰ, الا یہ کہ میں اپنے اہل قرابت سے محبت کی تاکید کرتا ہوں. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے کہلوایا, رب نے خود اپنے حبیب سے فرمایا کہ حبیب آپ فرما دیجئے کہ لوگوں جو کچھ تبلیغ رسالت یعنی رسالت کا پیغام جو کچھ میں نے ہدایت کی باتیں تم تک پہنچائی ہیں, اس پر میں کسی طرح کے اجر کا اور بدلے کا تم سے سوال نہیں کرتا. الا المودۃ فی القربیٰ, مگر اہل قرابت سے محبت یعنی ان کی محبت کی میں ضرور تاکید کرتا ہوں. جو اللہ تبارک و تعالی نے جس محبت کو تم پر لازم ضروری اور واجب قرار دیا ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اہل قرابت کی محبت, قرابت داروں کی, تعلق داروں کی اور رشتہ داروں کی محبت, یہ ازرو شرع دین متین میں, دین اسلام میں لازمی اور ضروری حیثیت رکھتی ہے کہ جس طرح سے بندہ کلمہ پڑھ کر جا دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, یہ کلمہ پڑھتا ہے, کلمہ شہادت کا اعلان و اقرار و اظہار کرتا ہے, دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے, تو اس کے ساتھ ساتھ, اس کلمے کے ساتھ ساتھ اس پر اللہ رب العزت کی ذات وحدہ لا شریک اور ذات ذوالجلال سے انتہا درجے کی عقیدت و محبت لازم و ضروری ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے اس خالق و مالک نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو بھی اہل ایمان پر لازم و ضروری قرار دیا ہے, اور اسی طرح ساتھ ساتھ مولا تبارک و تعالی نے
تدریجن درجہ بدرجہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل قرابت داروں اور تعلق داروں اور رشتہ داروں کی محبت کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے لازم و ضروری و قرار دیا ہے. چنانچہ قرآن کریم کی آیت کریمہ میں خود رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, سورہ توبہ کی آیت کریمہ ہے, مولا تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. فرمایا کہ اے لوگو, اگر تمہارے آبا و اجداد, تمہارے باپ دادا, تمہاری آل اولاد, تمہارے بھائی بہنیں, بھائی بندیوں کے جو رشتے ہیں, اور تمہارے اپنی بیویاں, تمہارے اپنے جوڑے عورتیں ہیں تو تمہارے اپنے مرد, اور تمہارا اپنا خاندان قبیلہ, وعشیرتکم تمہارا اپنا خاندان قبیلہ, اور تمہاری وہ مال و دولت جس کو تم جمع جمع کر رکھتے ہو, واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها, اور تمہاری وہ تجارت جس میں گھاٹے کا, نقصان کا, لاس کا تمہیں اندیشہ اور خوف لگا رہتا ہے, ومساکن ترضونها اور تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات, تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات, یہ تمام کی تمام اشیاء, تمام کی تمام چیزیں, اور یہ تمام کی تمام مذکورہ بالا شخصیات اشخاص اگر تمہارے نزدیک اللہ سے اور اس کے رسول سے زیادہ پسندیدہ ہے, اگر تمہارے نزدیک ان کی محبتیں یا ان میں سے کسی چیز کی یا کسی شخص کی محبت اللہ سے زیادہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ اور اللہ کی راہ میں جہاد سے زیادہ ہے, اگر یہ چیزیں تمہارے نزدیک اللہ سے, اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد سے زیادہ پسندیدہ ہے, تو فرمایا فتربصوا, تو تم انتظار کرو, حتی یأتی اللہ بامرہ, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے امر کو, اپنے معاملے کو, یعنی اپنے عذاب کو لے آ لے. فرمایا واللہ لا یہد القوم الفاسقین, اور اللہ تعالی حد سے تجاوز کرنے والوں کو, حد سے بڑھ جانے والوں کو ہدایت سے سرفراز نہیں فرماتا. آیت کریمہ میں واضح طور پر رب تبارک و تعالی نے فرما دیا, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت, اللہ کے رسول کی محبت, اے لوگو تمہارے نزدیک کائنات کی ہر شے سے, ہر چیز سے زیادہ ہونی چاہیے. کائنات سے میں پائی جانے والی کوئی شخصیت کیوں نہ ہو, تمہارے باپ داداؤں میں سے ہو یا تمہاری آل اولاد میں سے ہو, تمہارے بھائی بندی کے رشتوں میں سے ہو, تمہاری اپنی بیویوں میں سے ہو یا تمہارے اپنے خاندان قبیلے میں سے ہو, کسے باشد کوئی شخص, کوئی فرد ہو, خبردار کسی کی محبت بھی اللہ اس کے رسول کی محبت پر غالب نہیں ہونی چاہیے. اللہ اس کے رسول کی محبت بہر صورت تمہارے نزدیک ہر محبت پر غالب ہونا چاہیے. ہر محبت سے زیادہ اللہ اس کے رسول کی ذات سے محبت, یہ ہم ہر وقت, ہم وقت
ہر لمحہ تمہارے لیے لازم و ضروری ہے. اگر یہ کیفیت ہے تمہاری, اللہ اس کے رسول کی محبت ہر شے پر, ہر چیز پر, ہر شخصیت کی محبت پر اور ہر شے کی محبت پر غالب ہے, تو پھر قابل مبارک باد ہیں تم, صاحب ایمان ہو تم, صاحب ہدایت ہو تم, ہدایت یافتہ ہو تم, کامیاب و کامران ہو تم, دارین کی کامیابیاں تمہارا مقدر ہے, فلاح دارین تمہارا حصہ ہے. تو یہ لازم و ضروری, اگر نہیں تو خود رب تبارک و تعالی نے آیت کریمہ میں واضح طور پر فرما دیا فتربصوا, بس تم انتظار کرو. انتظار کس بات کا؟ انتظار حتی یاتی اللہ بامری, اللہ کے عذاب کا انتظار ہے, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب کو لے آ لے. حتی یاتی اللہ بامری, یہاں تک کہ اللہ تعالی اپنے امر کو, مفسرین نے بامری کی تفسیر بھی نکالی فرمایا, حتی یاتی اللہ بنکالی, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب کو لے آ لے. یعنی اگر تمہاری کیفیت اس سے اگر دیگر ہے, کچھ اور ہے, تو پھر تم کس بات کے سزاوار ہو؟ انتظار کس بات کا کرنا ہے؟ جس بات کے سزاوار ہو اسی کا انتظار کرنا ہے. تو تم اللہ کی پکڑ کے سزاوار ہو, اللہ کی گرفت کے سزاوار ہو, اللہ کے عذاب کے سزاوار ہو. بس انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنی گرفت کا معاملہ کرے, اپنے عذاب کو لے آ لے. اور اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں کو ہدایت سے سرفراز نہیں فرماتا. یہ حد سے تجاوز ہے, حد سے تجاوز ہے, حد سے بڑھ جانا ہے. کائنات کی کسی شے یا کسی شخص کی محبت کو اللہ کی محبت پر, اللہ کے حبیب کی محبت پر اگر تم غالب کرتے ہو, تو یہ حد سے بڑھ جانا ہے, حد سے تجاوز کر جانا ہے. اور اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کر جانے والوں کو ہدایت سے سرفراز نہیں فرماتا. یہ محبت مولا تعالیٰ نے لازم و ضروری قرار دیا ہے اہل ایمان کے لیے, مومن و مسلمان کے لیے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پھر اہل بیت کی محبت بھی ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے اس محبت کو بھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے لازم و ضروری قرار دیا ہے. ناتے رشتے تعلق حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہیں, رشتے داریاں حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے, رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رشتے داریاں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان تو لم یلد ولم یولد ہے, نہ وہ کسی کو جنا, نہ وہ کسی سے جنا گیا. وحدہ لا شریک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. بیوی بچوں سے پاک اس کی ذات ہے, یہ تعلق اور رشتہ داریوں سے پاک اس کی ذات ہے. لیکن اس کے حبیب اکرم مظہر اتم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے, جنہیں اپنا محبوب اکرم اور مظہر کامل بنا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا, حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رشتے ناتے تعلقات. مولا تعالیٰ نے اپنے حبیب کرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل قرابت اور تعلق داروں اور رشتے داروں کی محبت کو بھی لازم و ضروری قرار دیا. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا, فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو حکم فرما کر کہلواتا ہے, اے حبیب آپ فرما دیجئے, آپ کہہ دیجئے, رب کے فرمانے سے حبیب فرما رہے ہیں, رب کے فرمانے سے حبیب فرما رہے ہیں. رب فرماتا ہے حبیب آپ کہہ دیجئے, قل لا اسألکم علیہ اجرا, اے لوگو میں اس دین کے پہنچانے پر تم سے کسی اجر کا اور بدلے کا سوال نہیں کرتا, الا المودۃ فی القربا, مگر یہ کہ میں تمہیں اپنے اہل قرابت کی محبت کی تاکید کرتا ہوں.
حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم، آقا وہ جن کی محبت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لازم و ضروری قرار دیا ہے، جن کی محبت کا رب تبارک و تعالیٰ نے مطالبہ فرمایا ہے، جن کی مودت و محبت کا، وہ کون ہے؟ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، ان شخصیات کا ذکر فرمایا، جب استفسار کیا گیا کہ کن کی محبت، کن کی مودت لازم و ضروری اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، جو آیت کریمہ میں کن کی محبت کا مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ کن سے محبت کیا جائے، فرمایا کہ علی، فاطمہ اور ان کی اولاد، حسنین کریمین ان کی اولاد ہیں، ان کی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ نے لازم و ضروری قرار دیا۔ یہ دین کا ایک اہم ترین شعبہ ہے، جہاں پر دیگر فرائض واجبات کی پابندی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات ہیں، فرائض کی صورت میں ہمیں ملتے ہیں، فرض و واجب کی فہرست میں ہمیں ملتے ہیں کہ یہ کام کرنی ہے، نماز پنجگانہ کا اہتمام کرنا ہے، رمضان مبارک کے ماہ تمام کے روزوں کا اہتمام کرنا ہے، صاحب نصاب آدمی کو ہر سال زکوٰۃ کی ادائیگی کا اہتمام کرنا ہے، صاحب استطاعت و صاحب حیثیت آدمی کو زندگی میں ایک مرتبہ حج بیت اللہ ادا کرنا ہے، فرائض کی فہرست میں یہ چیزیں ملتی ہیں، اور دیگر حقوق العباد کی ادائیگی کے حوالے سے والدین کے ساتھ حسن سلوک، اپنے اہل و عیال کی حقوق کی ادائیگی کے حوالے سے، اور دیگر مستحقین کے حقوق کی ادائیگی کے حوالے سے یہ فہرستیں ملتی ہیں، لیکن ان تمام حقوق کی ادائیگی کی فہرستوں میں سب سے اہم ترین مقدم جو معاملہ ہے، جو چیز ہے، وہ اہل بیت رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل قرابت اور قرابت داروں کی محبت، اور ان کے ساتھ حسن سلوک، حسن برتاؤ، یہ انتہائی شریعت مطہرہ میں، مذہب اسلام میں اہمیت کا حامل ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اپنی ذات سے زیادہ، میں اس کے نزدیک اس کی اپنی ذات سے زیادہ پسندیدہ نہ ہو جاؤں، جب تک کہ وہ مجھ کو اپنی ذات سے زیادہ پسند نہ کرے، اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھ کو اپنی ذات سے زیادہ عزیز نہ رکھے، مجھ سے اپنی ذات سے زیادہ محبت نہ کرے، اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا۔ احادیث شریفہ میں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشادات اور مزید ملتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے نزدیک میرے اپنے گھر والے، میرے اپنے اہل قرابت، میرے اپنے اہل بیت، میرے اپنے رشتہ دار، اس کے اپنے رشتہ داروں سے زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جائیں۔
اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل قرابت کی محبت کی اہمیت و تاکید ہے. یہ محبت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مختلف پیرائے میں اور مختلف زاویوں سے اپنی امت کو یہ سمجھایا, محبت اہل بیت کی اہمیت کو اجاگر فرمایا. خصوصی موقعوں پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ اہل بیت اطہار کی محبت کی اہمیت کو اجاگر فرمایا. میدان عرفات کا خطبہ ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا, جس میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس بات کا اظہار بھی فرمایا کہ اے لوگو, شاید کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھیجا ہوا نمائندہ فرشتہ ملک الموت میرے پاس آ جائے, میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو قبول کر لوں, یعنی آئندہ سال میری تم سے ملاقات ہو نہ ہو, حج کے موقع پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو فرمایا انی ترکت فیکم الثقلین انی تارکم ما ان تمسکتم لن تضلوا, فرمایا کہ لوگو, میں تم میں ایسی دو چیزیں میں تمہارے درمیان میں چھوڑے جا رہا ہوں, ایسی فرمایا کہ ترکت فیکم الثقلین, تم میں دو ایسی نفیس اور بھاری بھرکم چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. فرمایا ایک کتاب اللہ, اللہ کی کتاب ایک ہے, احدہما کتاب اللہ فیہ الہدا والنور, وہ دو چیزیں جو میں تم میں بھاری بھرکم چھوڑے جا رہا ہوں اس میں سے ایک اللہ کی کتاب فیہ الہدا والنور, جس میں ہدایت ہے جس میں نور ہے, جس میں ہدایت ہے جس میں نور ہے. پھر لوگوں کو تاکید فرمائی اللہ کی کتاب قرآن مقدس کے حوالے سے ابھارا لوگوں کو, اے لوگوں اس کے احکام پر عمل کرو, اس کتاب میں نازل کردہ احکام کے مطابق زندگی گزارو. پھر فرمایا اور دوسری چیز جو میں تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں, اہل بیتی میرے اہل بیت ہے, اور پھر حضور نے تکرار کے ساتھ فرمایا اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, اے لوگو میں تمہیں تاکید کرتا ہوں, تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں, اللہ کا خوف دلاتا ہوں میرے اہل بیت کے بارے میں, میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں, اللہ کا خوف دلاتا ہوں میرے اہل بیت کے بارے میں, حضور نے تکرار کے ساتھ یہ فرمایا. اہم ترین موقع پر خطبے کا اہتمام فرمایا, اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی, ضروری احکام بیان فرمائے, انہی ضروری احکام میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس اہم ترین معاملے کو بھی اجاگر فرمایا. کتاب اللہ کی اہمیت, قرآن مقدس اللہ تبارک و تعالی کی نازل کردہ اس کتاب کی اہمیت کو اور اس کو مضبوطی سے تھامے رہنے کی تاکید فرمائی. تو وہیں پر
اپنے اہل بیت کے چھوڑنے کا بھی تذکرہ فرمایا کہ میں کتاب اللہ چھوڑ رہا ہوں، اپنے اہل بیت چھوڑ رہا ہوں. دوسرے ارشاد میں فرمایا انی تارک ما ان تمسکتم لن تضلوا کتاب اللہ واہل بیتی وعترتی واہل بیتی عترتی. فرمایا کہ میں ایسی چیز تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں کہ لئن تمسکتم بھی ما لئن تمسکتم بھی، تو اگر تم ان اس کو مضبوطی سے تھامے رہو گے، مضبوطی سے تھام لو گے، لن تضلو تو گمراہی تمہارے قریب بھی نہیں پھٹکے گی، تو تم کبھی بھی ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہو پاؤ گے جو چیز میں تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں. اگر اسے تم تھام لو گے تو ضلالت و گمراہی تمہارے قریب بھی نہیں پھٹکے گی. ہدایت پر تم جمے رہو گے، ہدایت پر قائم رہو گے. فرمایا کتاب اللہ وعترتی، میری کتاب اللہ کی کتاب، وعترتی اور میری عترت، میری آل اور میرے اہل بیت. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ مختلف زاویوں سے اپنے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین، اپنے اہل قرابت اور اپنے قرابت داروں اور رشتہ داروں کی اہمیت کو اجاگر فرمایا ہے. ان کی محبت کو اپنے اوپر لازم کر لینا. کہیں تو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کسی موقع سے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے، اس حدیث کو انداز بھی روایت کرنے کا کچھ اس طرح کہ کعبۃ اللہ کے دروازے کو تھام کر، باب کعبہ کو، کعبۃ اللہ کے دروازے کو تھام کر ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے میں نے خود سنا ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں ان مثل اہل بیتی کمثل سفینۃ نوح من رکبہا نجا ومن ترکہا غرق ہلاکا. فرمایا کہ میں نے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ میرے اہل بیت کی مثال، یہ مختلف پیرائے سمجھانے کے، ذہن نشین کرانے کا مختلف انداز ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امثلہ مثالوں کے ذریعے سے کسی بھی بات کو ذہن نشین، بڑی سہل اور آسان انداز سے ذہن نشین فرماتے. یہ حکمت والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حکمت والا انداز تھا. بہت سارے معاملات کو ایمان کی تشبیہ و تمثیل کے لیے بھی، کہ ایمان کی مٹھاس کے حوالے سے بھی سمجھاتے ہیں، مختلف انداز ایک مثالوں کے ذریعے سے سمجھاتے ہیں. یہی معاملہ، ایک بندہ نماز پنجگانہ کا اہتمام کرتا ہے تو گناہوں سے کیسے پاک و صاف ہو جاتا ہے، مثال کے ذریعے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مختلف جو بھی بات ہوتی تو اس ایک آسان پیرائے میں، ایک بہترین فہم انسانی سے قریب، ایسی مثال کے ذریعے سے بات سمجھاتے کہ ایک ادنا سی سمجھ اور فہم رکھنے والا بندہ بھی اس کو آسانی سے سمجھ سکے اور یاد رکھ لے سکے. آپ نے سنا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کبھی صحابہ کرام کے ساتھ میں تشریف لے جا رہے ہیں، پتجھڑ کا موسم ہے، جہاں پر ہلکی سی ہوا کے جھوکے میں بھی درختوں کے پتے تڑ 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 جھڑنے لگتے ہیں. ایک درخت قریب حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ میں درخت کی ٹہنی کو حضور نے پکڑا اور اسے حرکت دی. درخت کی ٹہنی کو جیسے ہلانا تھا، پتجھڑ کا موسم ہے، تڑ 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 درخت کے پتے اس کی ٹہنی کے اس درخت سے پتے جھڑنے لگے.
پتے جھڑنے لگے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مثال لوگوں کو دیکھا، مثال سامنے دی، مثال کے ذریعے سے مثال سامنے، حضور نے فرمایا کہ جب کوئی مومن بندہ روزانہ 5 مرتبہ اچھے سے وضو کرتا ہے اور نماز کا اہتمام کرتا ہے، خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے، تو اس کے بدن سے گناہ اسی طرح سے جھڑ جاتے ہیں جس طرح سے درخت کے پتے جھڑ جائے. ایک مثال کے ذریعے سے کئی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک مثال بیان فرمائی کہ لوگوں یہ تو بتاؤ کہ کسی بندے کے گھر کے دروازے کے پاس سے کہیں دور دراز جانے کی مشقت اٹھانے کی بھی ضرورت نہیں، اس کے گھر کے دروازے کے پاس، دہلیز کے پاس صاف اور شفاف پانی کی نہر بہ رہی ہو، نہر بہ پانی جمع ہو نہیں، جمع پانی جمع رہ کر گدلا اور گندا ہو جا، نہر صاف اور شفاف پانی بس بہتے رہتا ہے تو صاف اور شفاف ہوتا، صاف اور شفاف پانی کی نہر جاری ہو اور وہ روزانہ 5 مرتبہ اس نہر میں غسل کرتا ہو. پانی ڈال لینا نہیں، نہر میں اتر کر غسل کرنا ہے. بتاؤ ایسے بندے کے جسم پر کیا میل باقی رہ سکتا ہے؟ ایک مثال لے. لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، بھلا 5 مرتبہ صاف اور شفاف پانی کی بہنے والی نہر میں غسل کرنے والے کے بدن پر بھلا کیسے میل رہ سکتا ہے؟ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسی طرح کوئی بندہ مومن 5 مرتبہ بہترین انداز میں وضو، کامل انداز میں وضو کرتا ہے اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے، 5 وقتہ نمازوں کا اہتمام کرتا ہے، اس کا بدن بھی گناہوں کے میل و کچیل سے ایسے ہی صاف و شفاف ہو جاتا ہے، اس کے بدن پر بھی کوئی گناہ کا میل کچیل باقی نہیں رہتا. امثلہ اور مثالوں کے ذریعے سے نبی رحمت صاحب حکمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لوگوں کے ذہن نشین فرماتے ہیں، حقائق کو ذہن نشین فرماتے ہیں، مسئلے کی حقیقت کو ذہن نشین فرماتے ہیں. حضور نے اسی طرح سے فرمایا کہ ان مثل اہل بیتی کسفینتی نوح، بے شک میرے اہل بیت کی مثال نوح علیہ السلام کی، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی مثال کی مانند ہے، کشتی کی مانند ہے، کشتی کی مثال کی طرح ہے. اہل علم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فیض یافتہ، تعلیم یافتہ تھے، درسگاہ نبوت کے وہ طالب علم تھے، طلباء تھے، حضور کی بارگاہ سے اکتساب فیض اور اکتساب علم حاصل کرنے والے صحابہ، حقائق سے واقفیت. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی، صرف کشتی کی مانند نہیں، حضرت نوح کی کشتی فرمایا، جانتے تھے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کا کیا معاملہ. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ السلام کی اس کشتی کے واقعے کو بیان فرمایا جس کشتی میں سوار ہونے والا ہی نجات پایا اور اس کشتی میں سوار ہونے سے جو رہ گیا وہ ہلاک ہو گیا، غرق ہو گیا طوفان میں، ڈوب مرا وہ طوفان میں، جس کی تفصیلات کلام پاک میں، قرآن مقدس میں بیان کی گئی. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے رشادات میں ان کی تفصیلات مزید بیان فرمائی. وہ صحابہ اکرام جانتے تھے جو حضرت نوح علیہ السلام کی بد دعا کے نتیجے میں جو طوفان آیا تھا، قوم حضرت نوح علیہ السلام کی بات ماننے سے، بات قبول کرنے سے باز رہی سوائے چند کے. بڑی محنتیں حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کی راہ میں، اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت کا کام کرنے میں، اپنے منصب نبوت و منصب رسالت کے فرائض کو انجام دینے میں بڑی محنتیں کی.
لیکن اس کے باوجود بھی نتیجتاً لوگ آپ کی دعوت قبول کرنے سے کنارہ کشی اختیار کی. حضرت نوح علیہ السلام دل ٹوٹتا رہا، پھر تانہ زنی کرتے رہے، تانے تشنی کے ذریعے سے حضرت نوح علیہ السلام پیغمبر نوح کے قلب کو مجروح کرتے رہے. دل ٹوٹتا رہا، ٹوٹتا رہا، ٹوٹتا رہا، یہاں تک کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں معروضہ رکھ دیا کہ اے پروردگار، ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے مولا کسی کافر کے گھر کو بھی روئے زمین پر باقی مت ترک، تباہ و تاراج فرما دے، ہلاکت کا سامان فرما دے. رب تبارک و تعالی، مولا تعالی نے فیصلہ فرمایا، ساری روئے زمین پر بسنے والی آبادی کو تباہ و تاراج کر دینے کا. اللہ کے نبی اور پیغمبر کی بد دعا تھی. مولا تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ نوح تم کشتی بناؤ، تیاری کرو، اپنے ماننے والے، اپنے فرما برداروں اور اپنے فالوورز کو، اپنے متبعین کو، آپ کی ماننے والوں کو، ایمان قبول کرنے والوں کو اس میں سوار کرا لینا. حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی تیار کی، طوفان آیا، آسمان سے بارش برسا، آسمان سے پانی برسنے لگا، زمین سے پانی ابلنے لگا. حضرت نوح علیہ السلام اپنے ساتھ اپنے ایمان والوں کو کشتی میں سوار کرا لیے، بلا لیا، سب سوار ہو گئے اور پانی بڑھنے لگا، طوفان بڑھنے لگا. طوفان کی تباہ کاری جیسے جیسے بڑھنے لگی، وہ ایک کشتی تھی جو سطح آب پر تیر رہی تھی، ہر مکان بلند سے بلند تر مکان اور بلند سے بلند تر مقام پر پایا جانے والا مقام بھی باقی نہ رہا، سب زیر آب آ گئے، پانی کے اندر غرق ہوتے گئے. یہاں تک کہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا، اس نے بھی ہدایت کو قبول نہ کیا تھا، ایمان قبول نہ کیا تھا. حضرت نوح علیہ السلام شفقت پدری سے اپنے بیٹے کو اپنے ساتھ کشتی میں بلانے کے لیے آپ آواز دینے لگے، یا بنی ارکب معنا، اے پہ میرے بیٹے آجا، ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا، ایمان قبول کر لے، ہدایت پر آجا، کشتی میں سوار ہو جا. اس کو زام تھا، بارش پانی ہے، کتنا پانی پڑے گا. پہاڑ کی طرف اشارہ کیا کہ پہاڑ مجھ کو بچا لے گا، پہاڑ پر تیزی سے چڑھنے لگا، دوڑتا ہوا. حضرت نوح علیہ السلام اسے بلاتے رہے، مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نوح اس کو بلانا چھوڑ دیجئے، انہ لیس من اہلک فانہ عمل غیر صالح، اے نوح یہ تمہارے اہل سے نہیں ہوئے، یہ تمہارا اپنا نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ ہدایت پر نہیں ہے، جو ہدایت پر نہیں وہ تمہارا نہیں ہے. حضرت نوح علیہ السلام اس سے روگرداں ہوئے، وہ بہرحال وہ پہاڑ کی جانب چڑھنے لگا اور کہنے لگا کہ یعصمنی ھذا الجبل، یہ پہاڑ مجھ کو بچا لے گا. حضرت نوح نے فرمایا کہ لا عاصم اليوم الا من رحم ربی، آج کے دن کوئی بچانے والا نہیں ہے مگر وہی جس پر میرا رب رحم فرما دے، وہی بچنے والا ہے. خیر بہرحال وہ بلندی پر پہاڑ کے بلندی پر چڑھنے کے باوجود بھی نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار نہ ہوا، وہ ڈوب گیا، ہلاک ہو گیا اور ختم ہو گیا، موت کے گھاٹ اور فنا کے گھاٹ اتر گیا. یہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی، جو سوار ہوئے وہ نجات پا گئے. چنانچہ وہ کشتی تیرتی رہی، طوفان سب کو برباد کر دیا، جتنے جاندار تھے سب برباد ہو گئے، یہاں تک کہ کعبۃ اللہ جو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں جو کعبۃ اللہ بنا تھا، وہ طوفان کی گویا تباہ کاری کی وہ بھی نظر ہو گیا، کوئی چیز باقی نہ بچی، کوئی مکان باقی نہ بچا، کوئی جان باقی نہ بچی، صرف وہی بچے جو حضرت نوح کی کشتی میں سوار ہوئے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مثال بیان فرمائی، ان مثل اہل بیتی،
اے لوگو بے شک میرے اہل بیت کی مثال کمثل سفینتی نوح، نوح علیہ السلام کی کشتی کی مانند ہے، جو اس میں سوار ہو گیا نجا وہ نجات پا گیا، اور جو اس کشتی کو چھوڑ دیا کشتی میں سوار ہونے سے پیچھے رہ گیا وہ غرق ہو گیا، ہلاک و برباد ہو گیا۔ یہ ہلاکت و بربادی، یہ جان کی ہلاکت و بربادی نہیں، ایمان کی ہلاکت و بربادی ہے۔ یہاں دیگر دنیا کے معاملات میں جان کی اہمیت رکھی جاتی ہے، جان کی اہمیت کو مقدم رکھا جاتا ہے، جان بچی لاکھوں پائے کا ایک محاورہ استعمال کیا جاتا ہے، لیکن ایمان کے مقابلے میں جان کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ جان لٹا کر ایمان بچانا یہ اصل زندگی ہے، یہ اصل زندگی ہے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہونے سے جو رہا، کیونکہ وہ ہدایت پر نہ تھا اور کشتی میں سوار ہونے سے رہ گیا، تو وہ طوفان کی نظر ہو گیا، ہلاک ہو گیا، ختم ہو گیا، موت کے گھاٹ اتر گیا۔ فرمایا کہ اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی مانند ہے، یہ گویا ان کی محبت ایسا اس طرح کے سے لازم و ضروری ہے کہ ان کی محبت کو اپنے دلوں میں جاگزی کر لیں، اپنے دلوں میں کی گہرائیوں میں اتار لیں۔ تو یہ ہے اہل بیت کی کشتی میں سوار ہو جانا۔ وہ کشتی نوح علیہ السلام کی کشتی جو نوح علیہ السلام نے درخت کاٹ کاٹ کر تختے بنا کر حضرت نوح علیہ السلام نے تیار کی تھی، آپس میں تختوں کو جوڑ جوڑ کر اسے کشتی کی شکل دے کر کشتی بنائی تھی حضرت نوح نے، وہ درخت جنگل کے چکلوں اور درختوں سے تیار کردہ کشتی تھی۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اہل بیت، اپنے اہل بیت اور اپنے گھرانے کو نوح علیہ السلام کی کشتی کی مانند قرار دیا۔ یہ کشتی اہل بیت، کشتی اہل بیت جو تیار ہوئی ہے اس کے بھی اجزاء ہیں۔ کشتی نوح بھی چند اجزاء سے، چند پارٹس سے تیار ہوئی تھی، چند جزوں سے اور چند اجزاء سے تیار ہوئی تھی۔ وہ درختوں کے، جنگل کے درختوں کے وہ تختوں اور چکلوں سے تیار ہوئی تھی، اور اہل بیت کی کشتی کسی درخت کے تختوں اور چکلوں سے نہیں، بلکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاندان کے افراد سے تیار ہوئی ہے، ان افراد سے تیار ہوئی ہے۔ اہل بیت اطہار کے مبارک نفوس سے، قدسیہ سے تیار ہوئی ہے اہل بیت کی کشتی۔ سیدہ کائنات حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا کی ذات سے تیار ہوئی، مولا کائنات علی مرتضیٰ کی ذات سے تیار ہوئی، حضرت امام حسن امام حسین کی مقدس ذواتوں سے تیار ہوئی، اور ان کی آل اولاد اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل قرابت کے تعلق داروں اور رشتہ داروں کے مبارک نفوس سے تیار ہوئی ہے یہ کشتی۔ یہ کشتی، ان اس کشتی میں سوار ہونا ہے۔ جہاں پر فزیکلی طور پر کشتی میں سوار ہونے کے لیے چل کر چند قدم جا کر کسی کشتی میں سوار ہونا پڑتا ہے، یہ اہل بیت کی کشتی میں سوار ہونا ایک معنوی اعتبار سے ہے، دراصل اہل بیت کی محبت کی کشتی میں اپنے آپ کو سوار کر لینا ہے، اہل بیت کی محبت کی کشتی میں اپنے آپ کو سوار کر لینا ہے۔ تو گویا وہ اہل بیت کی کشتی، کشتی محبت اہل بیت ہے، اس میں جو سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا، یعنی ہدایت یافتہ ہو گیا، ہدایت پر آ گیا، ایمان اور اسلام کی دولت سے مالا مال ہو گیا، اور جو محبت اہل بیت کی کشتی کو جو چھوڑ دیا، اس سے اہل بیت کی محبت سے اپنے رشتے اور تعلق کو توڑ لیا، گویا اس کشتی سے دور ہو گیا، تو ہلاکت کے علاوہ کوئی اور چیز اس کے حصے میں آنے والی نہیں، ہلاک و برباد ہو جائے گا وہ، یعنی ہدایت سے دور ہو جائے گا، ہدایت سے ہاتھ دھونا پڑے گا اسے۔ چاہے ظاہری صورت میں نمازیں رہ جائے، ظاہری تقوی و پرہیزگاری رہ جائے، ظاہری روزوں کا اہتمام رہ جائے، ظاہری تقوی ورا و سب کچھ پرہیزگاریاں ظاہری طور پر رہ جائے، لیکن ہدایت سے اس کو کوئی سروکار اور تعلق نہ ہوگا۔ خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کتب احادیث میں احادیث مروی ہیں، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا،
لو ان الرجل صعيد بين الركن والمقام فصلى وصام ومات وهو مبغض لأهل بيت محمد دخل النار اعاذنا الله من ذلك معاذ الله اللہ کی پناہ. حضور نے فرمایا اگر کوئی آدمی کوئی شخص پارسائی کے اس مقام پر پہنچ جائے تقوی و پرہیزگاری کے اس مقام پر پہنچ جائے ظاہری تقوی و پرہیزگاری کے کہ یہاں تک کہ دنیا کے کسی اور مقام اور کسی گوشے میں بیٹھ کر تو کسی مسجد کے کونے کو اختیار کر لینے کے تو دور کی بات ہے, وہ حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان جیسے مقدس مقام پر پہنچ جائے. بین الرکن والمقام, رکن اسود اور مقام ابراہیم, اس مقام پر پہنچ جائے اور اپنی زندگی کو روزوں اور نمازوں میں گزار دے, راتوں رات نمازوں کا اہتمام کرے, دن اپنا روزوں میں گزار ڈالے. فصلی وصام, لیکن مرا اس حال میں, لیکن مرا اس حال میں, وماتا وہو مبغض لأہل بیت محمد, اہل بیت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اہل بیت سے دشمنی اور بغض اس کے دل میں موجود تھا. فرمایا وہ کسی اور مقام اور کوئی اور ٹھکانے میں نہیں جائے گا بلکہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا اور وہ جہنم رسید ہو جائے گا. دخل النار, تو ظاہری نمازیں رہ جائے گی, تقوی و پرہیزگاریاں رہ جائیں گے, لیکن دین سے ایمان سے اس کا کوئی سروکار اور کوئی تعلق نہ ہوگا. حضرات گرامی, آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مختلف پرائے مختلف انداز سے دین کے اس اہم ترین گوشے کو اجاگر فرمایا ہے, لوگوں کے ذہن نشین فرمایا ہے. جہاں پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اہل بیت اطہار حضور کے قرابت داروں میں ساتھ قرابت دار تعلق دار رشتہ دار جہاں پر ہے, نسبت ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے, نسبت ہے حضور سے, یہ نسبت قرابت جہاں پر خاندان والوں کو حاصل ہو گئی, اسی طرح ایک نسبت صحابہ اکرام کو نسبت صحبت حاصل ہوئی ہے. وہ نسبت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنگت اور ساتھ رہنے کی جو نسبت اور ساتھ رہنے اور صحبت کی جو نسبت ہے, اس نسبت نے وہ کمال عطا فرمایا ہے صحابہ اکرام کو کہ خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کے مقام و مرتبے کو بھی اتنا بلند فرمایا اور ان کی ان شخصیات کی اہمیت کو یوں اجاگر فرمایا. سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے تعلق سے فرمایا, فرمایا اصحابی کالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم, میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے, ان میں سے تم جس کسی کی بھی تقلید اقتدا کر لوگے, جس کسی کی بھی اقتدا کر لوگے تو تم ہدایت یافتہ بن جاؤ گے, ہدایت پا جاؤ گے. یہ آسمان ہدایت کے ستارے قرار دیا ہے, ستاروں کی مانند فرمایا ہے. یہ مثالیں ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ جب ایک طویل ترین سفر بحری سفر, ویسے روئے زمین جو ہے زیر آسمان جو ہے خشکی سے زیادہ تری کا حصہ ہے, خشکی 1% ہے تو 2-3 حصوں میں سے ایک حصہ خشکی ہے تو 2 حصے سمندر ہے, پانی ہے. مثال بھی وہی تھی, پانی میں کشتی پانی میں چلتی ہے اور پانی میں جب کشتی چلتی ہے تو جو ناخدا ہوتا ہے کشتی چلانے والا وہ کشتی کو اپنی منزل مقصود کی جانب لے جاتا ہے, تو اس کے لیے کوئی سگنلز کا کام جو دینے والی جو چیز ہوتی ہے, آج سیٹلائٹ سسٹم نکل گئے ہیں, یہ سیٹلائٹ سسٹم یہ ترقی یافتہ دور کی ایجادات ہے, لیکن اس وقت کی جو سیٹلائٹ سسٹم تھی وہ ستارے ہوتے تھے, ستارے متعینہ اور مقررہ مقامات کے متعین مقرر ستارے ہیں, مشرقی جانب متعین ستارے, مشرقی جانب کے مقرر ستارے ہیں کہ مشرق کی جانب ہو تو یہ فلاں فلاں ستارے ہیں, ان کو فالو کرتے ہوئے اپنی یعنی کشتی کو
مشرق کی جانب لے جایا جاتا، مغرب کی جانب کے متعین اور مقرر ستارے ان کی اپنی منزل پر، اسی طرح شمال اور جنوب کے متعین مقرر ستارے ہیں، کشتی کو شمال اور جنوب کی جانب لے جانا مقصود ہوتا تو وہ شمال و جنوب کے ستاروں کو اپنے لیے گائیڈ بنا کر اس سے رہبری حاصل کرتے ہوئے منزل مقصود کی جانب کشتی کو لے جایا جاتا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ امت کے لیے یہ دونوں عطا فرما دیے، سوار ہونے کے لیے کشتی اہل بیت عطا فرما دی اور منزل مقصود کی جانب پہنچنے کے لیے آسمان ہدایت کے ستارے صحابہ اکرام کو قرار دے دیا ہے۔ اہل سنت و جماعت کا یہی موقف ہے، اہل سنت و جماعت کا یہی موقف ہے کہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی کشتی میں محبت، کشتی محبت میں سوار ہو کر عظمت صحابہ اور محبت صحابہ کو اپنے لیے سرمایہ ایمان بنا کر اپنی کشتی ایمان کو اپنے منزل مقصود جنت کی جانب لے کر رواں دواں ہوتے ہیں۔ آسمان ہدایت کے ستارے صحابہ اکرام سے رہبری حاصل کرتے ہوئے جنت کی جانب جو منزل مقصود ہے یہ کشتی، یہ قافلہ روا دوا ہوتا ہے۔ یہ زندگی گویا اس کشتی میں آپ یہاں بیٹھے ہیں لیکن اپنے گھر میں ہو، بازار میں ہو، لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ ہم کشتی محبت اہل بیت میں سوار ہیں۔ صحابہ اکرام ہمارے آسمان ہدایت کے ستارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قرار دیا ہے تو گویا کشتی اہل بیت میں سوار، مسجد میں، بازار میں، دنیا میں، جب تک آپ کی سانس چلتی رہے، جب تک آپ کی سانس چلتی ہے، تارے نفس کا سلسلہ جب تک جڑا اور قائم ہے، تو آپ اس کیفیت کو محسوس کریں، اس حقیقت کو محسوس کریں کہ آپ کشتی محبت اہل بیت میں سوار ہیں۔ ایسا کوئی لمحہ بھی نہ آنے پائے کہ آپ جس میں آپ کشتی محبت اہل بیت سے خارج اور باہر ہو جائیں، ایمان سے نکل جائیں، اور ذرہ برابر بھی آسمان ہدایت کے ستارے ان صحابہ اکرام سے اپنا تعلق ٹوٹے گا تو منزل مقصود کی جانب چلنے والی وہ کشتی کسی اور راستے کی جانب پھر پلٹ جائے گی، راستہ بہک جائے گا اور پھٹک جائے گا اور منزل مقصود کی جانب پہنچ نہیں پائیں گے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عطا کردہ یہ ہمارے لیے سرمایہ، یہ دولت ہے محبت اہل بیت اور محبت صحابہ کرام کی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر استقامت نصیب فرمائے، محبت اہل بیت اطہار اور صحابہ اکرام کی محبت و عظمتوں کو اللہ تعالی ہمارے دلوں میں جاگزی فرمائے، اسی پر استقامت نصیب فرمائے، اسی پر ہمیں موت اور خاتمہ نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ۔